ناظرین کرام السلام علیکم، میں نعیم شاہ آپ تمام حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا پسندیدہ یوٹیوب چینل جس کا نام اولیائے ہند تارہ گڑھ درگاہ شریف ہے۔ تو پھر دیر کس بات کی، بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی اور۔ تارہ گڑھ درگاہ حضرت میرا سید حسین رحمۃ اللہ علیہ میں جشن عید میلاد نبی کا کیا انعقاد، جس میں آنے والے زائرین اور مقامی شعراء کرام نے نعت پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا منظوم نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ نبی کی آل سے جس کی بھی دشمنی ہوگی وہ قوم ساری زمانے میں لعنتی ہوگی۔ کہ یہاں پہ بیٹھیے دو زان ہوئے ادب ہو کر، یہاں پہ بیٹھیے دو زان ہوئے ادب ہو کر، جنا سے فاطمہ محفل میں آ گئی ہوگی، جنا سے فاطمہ محفل میں آ گئی ہوگی۔ اور شیر دلخصوص کہہ رہا ہوں کہ گیا وہ دور تقیے میں، اب کہاں ہوں گے، اوہو کیا بات ہے، گیا وہ دور تقیے میں اب کہاں ہم ہیں، تقیے میں اب کہاں ہم ہیں، گیا وہ دور تقیے میں اب کہاں ہم ہیں، تبرا کھل کے نہ بھیجا تو بزدلی ہوگی۔ اوہو بے شک بے شک بے شک جناب، کیا بات ہے، گیا وہ دور تقیے میں اب کہاں ہم ہیں، تبرا کھل کے نہ بھیجا تو بزدلی ہوگی، اور جیو تو شان سے ایران کی طرح، جیو تو شان سے ایران کی طرح ناصر، جناب فاطمہ زہرا کو تب خوشی ہوگی، جناب فاطمہ زہرا کو تب خوشی ہوگی، گیا وہ دور تقیے میں اب کہاں ہم ہیں، تبرا کھل کے نہ بھیجا تو بزدلی ہوگی، اور جیو تو شان سے ایران کی طرح ناصر، جناب فاطمہ زہرا کو تب خوشی ہوگی۔ اور امام بارہ یہی تو نور احمد ہیں، امام بارہ ہیں یہی تو نور احمد ہیں، جہاں میں نور رسالت سے روشنی ہوگی، جہاں میں نور رسالت